बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं बी वॉच न्यूज़ और मैं हूं आपकी होस्ट नायाब अब्बासी। आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे पाकिस्तान के शहर लाहौर में पेश आने वाले अफसोसनाक वाक़े के ऊपर। पाकिस्तान के शहर लाहौर के एक कॉलेज में निजी कॉलेज के तलबा की मुबैना तौर पर रेप की रिपोर्ट के बारे में हम बात करेंगे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा का इस हवाले से क्या कहना है, इस पर आपको आगाही देंगे। इसके साथ साथ हम बात करेंगे कॉलेज इंतजामिया का क्या मौक़िफ़ है, कॉलेज इंतजामिया ने क्या मौक़िफ़ जारी किया है, इस पर हम आपको डिटेल से बताएंगे। इसके साथ साथ एहतजाज करने वाले तुलबा का क्या दावा था, तुलबा क्यों सरापा एहतजाज हैं और उनकी क्या डिमांड्स हैं। इसके साथ साथ हम बात करेंगे तमाम स्टूडेंट्स के बारे में जो हमने वीडियोस देखी हैं, जो हमें डिटेल्स जो हैं वो मिली हैं, इसके बारे में हम तफसील से बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं कि चंद रोज कबल पाकिस्तान के शहर लाहौर के कॉलेज में एक निजी कॉलेज की तालिबा के मुबैना रेप की खबर सोशल मीडिया पर वायरल होती है, जिसमें दावा किया जाता है कि पंजाब की खवातीन के लिए मखसूस गुलबर्ग कैंपस में फर्स्ट ईयर की एक तलबा को इसी कॉलेज के एक सिक्योरिटी गार्ड ने मुबैना तौर पर रैप का निशाना बनाया। ये खबर सामने आने के बाद तुलबा की जानिब से शदीद एहतजाज किया जाता है, जो कई रोज तक जारी रहता है और उसमें दर्जन के लगभग तुलबा जो हैं वो जख्मी भी होते हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि पंजाब कॉलेजेस का जो पूरा चेन है वो पूरे मुल्क में मुख्तलिफ शहरों में फैला हुआ है। सबसे पहले एहतजाज लाहौर में देखने में आता है और उसके बाद लाहौर के साथ साथ सूबा पंजाब के शहर रावलपिंडी और इस्लामाबाद में भी जुमेरात के रोज कॉलेज की मुतअद्दिद इमारतों के बाहर तुलबा और पुलिस के दरमियान तसादुम होता है, जिसके नतीजे में रावलपिंडी पुलिस ने 6 रोड और इस्लामाबाद पुलिस ने अलशफा के सामने निजी कॉलेज के तलबा जो मुजाहिरीन थे, जिन्होंने मुजाहिरा किया था, एहतजाज रिकॉर्ड करवाने की कोशिश की थी, उनको मुंतशिर करने के अलावा 2 दर्जन से जायद तलबा को हिरासत में भी ले लिया है। रावलपिंडी पुलिस के तर्जुमान का कहना है कि इन मुजाहिरों की हर पहलू से तफ्तीश की जा रही है, जिनके बाद कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। मुतअद्दिद वीडियोज में ये देखा जा सकता है कि जुमेरात की सुबह 6 रोड कैंपस के बाहर पुलिस ने तुलबा पर आंसू गैस की शेलिंग की, जबकि तुलबा ने इमारत का मरकजी दरवाजा तोड़ दिया और उनकी जानिब से इमारत पर पथराव किया गया, जिसके नतीजे में बिल्डिंग के शीशे टूट गए। इसके साथ साथ हम बात करेंगे 12 को 17 मील कैंपस के हवाले से। 17 मील कैंपस के तुलबा की जानिब से एहतजाज की कॉल दी गई थी और कॉलेज इंतजामिया की तरफ से आज कॉलेज बंद रखने का ऐलान किया गया है। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के ब्लू एरिया कैंपस के बाहर भी तुलबा जमा हुए। लाहौर में भी तुलबा का एहतजाज बदस्तूर जारी है। तलबा की तरफ से एहतजाज में बताया जा रहा है कि ये वाकया मुकम्मल तौर पर एक सच है, जिसको दबाने की, जिसको छुपाने की भरपूर कोशिश की जा रही है। आला हुक्काम इसमें मुलव्विस हैं। तुलबा का ऐसा कहना है, इसमें कितनी सदाकत है, इसमें कितना झूठ है, इस मामले पर हम मजीद बात करेंगे, लेकिन इससे पहले हम बात करते हैं जुड़वा शहरों में कॉलेज के कई कैंपसेस के बाहर तुलबा जो हैं वो सरापा एहतजाज हैं। इनके मुताबिक तुलबा टोलियों की शक्ल में पंजाब कॉलेज के कैंपस के बाहर इकट्ठे हो रहे हैं। लाहौर में तुलबा की मुबैना रेप के मामले पर इंसाफ का मुतालबा कर रहे हैं, ताहम अब तक कोई क़यादत सामने नहीं आई। इस हवाले से मरियम नवाज साहिबा का एक बयान है, जिसमें वो बता रही हैं कि ये एक सियासी प्रोपेगेंडा हो रहा है, वो इसको किस तरह से सियासी रंग दे रही हैं। अब हम इस पर बात करते हैं। गुज़िश्ता रोज भी वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उसमें भी उन्होंने कहा था कि लाहौर के निजी कॉलेज में तलबा के मुबैना रेप से मुतालिक एक ऐसी कहानी गढ़ी गई जिसका सिरे से कोई वजूद ही नहीं था। इनका कहना था ये खतरनाक मंसूबा एक जमात की जानिब से बार बार इंतशार फैलाने, जलसे जुलूसों और धरनों में नाकामी के बाद बनाया गया था। मुतासरा के आई विटनेस है, इसने देखा है। मैंने जबकि वीडियो में बोला कि बच्चों ने आवाज़ें सुनी, मैंने ऐसा कुछ बोला नहीं कि मैंने सुनी या मैं उधर मौजूद थी। जो आई विटनेस थी बच्ची, उसने अपना बोला भी है कि मैं आई विटनेस हूँ, और उसकी वीडियो इतनी ज़्यादा वायरल नहीं हुई, मेरी वीडियो ज़्यादा वायरल कर दी उन्होंने। आई विटनेस कोई था ही नहीं, क्योंकि ऐसा वाकया हुआ ही नहीं। तो बात यह है कि कोई पहले कहानी घड़ी गई, इल्ज़ाम लगाया गया, उसके बाद विक्टिम ढूंढते रहे। फिर जब वो बच्ची इज़्ज़ा जो थी उसने इनकार किया कि मैं तो बीमार हूँ, मैं तो कब से पड़ी, मेरे पास मैंने पूरा मेडिकल रिकॉर्ड देखा है। जो मैंने कमेटी फैक्ट फाइंडिंग कमेटी बनाई थी, उन्होंने पूरा रिकॉर्ड देखा है। वो वाकई उन दिनों में हॉस्पिटल में दाखिल थी।
انہوں نے سوچا کہ ان کا کوئی لنک تھا, وہ بچی کہیں ICU میں پڑی, ان کو مل گئی, اس کو انہوں نے ریپ وکٹم بنا دیا. وہ بچی ریپ کی وکٹم نہیں ہے, وہ بچی ایک گھٹیا سیاست کی وکٹم ہے. وہ گھٹیا جو سازش ہوتی ہے وہ بچی اس کی وکٹم ہے. ایسی بات ہے جس میں سوشل میڈیا پہ آپ کوئی بھی چنگاری لگا دیں, آگ بھڑکنے میں دیر نہیں لگتی. اس لیے میں سمجھتی ہوں کہ پنجاب حکومت کو اس کا مدعی ہونا چاہیے, اور جو انوالوڈ ہے, FIA کو اپلیکیشن دے دی گئی ہے, جو انوالوڈ ہے اس کو, چاہے اس کا تعلق میڈیا سے ہو یا اس کا تعلق PTI سے ہو یا اس کا تعلق جو ہے وہ کاف لیگ, جو چودھری پرویز الہی صاحب کی کاف لیگ ہے, ان کی بھی فیملی اس میں بہت ایکٹیو ہے, جس سے اس کا تعلق ہو اس کو فوراً جو ہے اس کو پکڑا جائے, کریک ڈاؤن کیا جائے, اور جو لوگ اس میں انوالوڈ ہیں ان کو سامنے لایا جائے. اب یہ آپ میرے لیفٹ سائڈ پہ PTI کی ایک خاتون رہنما ہے زرتاج گل صاحبہ, یہ ان کی بہن ہیں جو لاہور کالج ویمنز یونیورسٹی اس میں پروفیسر ہیں, اور ان کی بھی ویڈیو ایک سرفس کی جس میں ایسے لگ رہا تھا کہ یہ بچوں کو انسٹیگیٹ کر رہی ہیں اور کہہ رہی ہیں کہ آپ کو انصاف نہیں ملے گا, آپ کو یہاں پر کس کو یہ بات بتانے آئے ہو. ایک طرف طلبہ جو ہیں وہ سراپا احتجاج بنے ہوئے ہیں, پولیس کی طرف سے لاٹھی چارج کیا جا رہا ہے, ان کی آواز کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے, اس معاملے کو کم سے کم نشر کیا جائے اس کی بھرپور کوشش کی جا رہی ہے. اور دوسری طرف جو کالج کے ڈائریکٹر ہیں آغا طاہر اعجاز صاحب, انہوں نے کہا ہے کہ کالج کے CCTV کیمروں کی ویڈیوز دیکھی ہے لیکن انہیں ایسے واقعے سے متعلق کوئی شواہد نہیں ملے. میرا نام آغا طاہر, میرے ساتھ جو موجود ہیں یہ پروفیسر عارف چودھری صاحب ہیں, میرے ساتھ میڈم سعدیہ جاوید ہیں اور مدیحہ. ہم سب کے جو ٹائٹلز ہیں, یہاں ہم سب لوگ پنجاب گروپ آف کالجز کے ظاہر ہے جاب کرتے ہیں یہاں پہ. میں ایز اے ڈائریکٹر کالجز کام کر رہا ہوں, عارف چودھری صاحب بھی ڈائریکٹر کالجز لاہور کے طور پہ کام کر رہے ہیں, میڈم سعدیہ جاوید پرنسپل کیمپس 10 ہیں, اور میڈم مدیحہ جو ہیں یہ ہماری میڈیا کوارڈینیشن کی ہیڈ ہیں. تو جیسے ہی ہمیں 12 اکتوبر کو اس بات کے بارے میں علم ہوا, ہم نے اپنی فوری تحقیق شروع کر دی. ہم نے اپنے ظاہر ہے ہمارے CCTV کیمراز کا ایک مربوط نظام ہے, سسٹم ہے, ہم نے اس کے تحت ساری چیزوں کو چیک کیا گیا, دیکھا گیا. پولیس سے رابطہ ہوا, پولیس والے سوشل میڈیا کی کیمپین دیکھ کے خود ہم سے رابطے میں آ گئے, انہوں نے بھی ہم سے ساری کیمراز وغیرہ دیکھے, اچھی طرح سے تسلی کی, اور پھر وہ ساری کیمراز ریکارڈنگ ایکوپمنٹ وہ اپنے ساتھ لے گئے, اور آج تک انہی کی کسٹڈی میں ہے, آج تک انہی کے پاس ہے. ہم سے بہت سارے سوالات ہوتے ہیں جی کیمراز کی ریکارڈنگ دکھائیں کرائیں, تو ہم ایکسیس رکھیں گے تو آپ کو ضرور دکھا دیں گے. باقی پولیس کے پاس وہ تمام چیزیں موجود ہیں. دیکھیں آج کے اس ایڈوانس دور کے اندر فرینزک لیبس ہیں, آپ اچھی طرح سے تجزیہ کر سکتے ہیں کہ کس چیز کو ڈیلیٹ کیا گیا, کتنا بریک آ رہا ہے, کنٹینیوٹی ہے اس کے اندر, سب چیزیں سمجھ آ جاتی ہیں, سب چیزیں کلیئرٹی میں ہوتی ہیں. حد ممکن کوشش کی ہم نے کہ ہم پہنچیں سوشل میڈیا کی, جیسے جیسے ہمیں چیزیں پتہ لگ رہی تھی. اتنے سارے تو نام تھے گرلز کے کہ یہ والی ہے, یہ والی ہے, اس نے ایسے کیا ہے, اس نے ایسے کیا ہے, لیکن ہمیں کچھ بھی ایسا نہیں مل سکا. ہم نے رابطے کیے, نیکسٹ ڈے ہم نے جو گرلز ایبسنٹ تھی ان کے گھروں میں رابطے کیے, لیکن ہمیں کچھ بھی نہیں مل سکا. بہت سارے ویڈیوز میں آپ نے بھی چیزیں دیکھی ہوں گی کہ گرلز یا لوگ کلیم کر رہے ہیں, بچے کلیم کر رہے ہیں کہ میری کلاس فیلو تھی, میری یہ تھی. اور مجھے افسوس ہے کہ اگر اس کی کلاس فیلو تھی, اس کی دوست تھی, اس نے اس کو دیکھا تھا, تو ہمیں لے جائے, اس کے گھر لے جائے, ہمیں اس کے محلے میں لے جائے, کوئی تو ہو. جب وہیں پہ وہ کھڑی ہو کے کوئی یہ بیان دیتی ہے, اسٹوڈنٹ ہماری ہو کسی اور کے, سب بچے, تمام اداروں کے بچے ہمارے بچے ہیں. ہم یہ نہیں سمجھتے, ہم کوئی تخصیص نہیں کر رہے. تمام بچوں کے ایموشنز ظاہر ہے بڑے اوپر آئے. ہم لوگ بھی اتنے ہی غصے میں تھے فرسٹ ڈے جب ہمیں یہ بات پتہ لگی تھی, ہم اسے ٹالریٹ نہیں کر سکتے تھے. لیکن اگر کسی نے یہ بیان دینا ہے کہ یہ بچی ہے, وہ بچی ہے, اس طرح ہے, اس طرح ہوا, تو ہمیں لے جائیں ادھر, چلیں, ہم چلتے ہیں اس کے ساتھ. اسی دن اس کے بعد جب جیسی پولیس نے اس گارڈ کا ہمیں نام بھی شیئر کیا, بتایا کہ یہ اون نامی شخص ہے جس کے ساتھ یہ واقعہ منسوخ کیا جا رہا ہے, اس کے ساتھ اور بھی جتنے XYZ انہوں نے ہمارے گارڈز یا آفس بوائز یا اسٹاف کو کہا, سب ہم ان کے لیے حاضر تھے, چلے گئے ان کے ساتھ. اون اپنی چھٹی کاٹنے کے لیے, یا اس دن وہ کیونکہ سنڈے بھی تھا تو وہ نہیں تھا وہاں موجود, اس کو کال کی میڈم نے کی میرا خیال, تو وائس پرنسپل نے کی, تو فوراً اس نے ان کا فون بھی پک کیا
اور اس کے بعد پھر وہ وہاں سے چل بھی پڑا اور پولیس نے اسے اپنی حراست میں لے لیا. ان کی اپنی تحویل میں ہے پولیس کی, وہ اس سے بھی انٹاروگیشن جو ہے وہ جاری ہے. تو ان تمام چیزوں کا سوشل میڈیا پہ آنے والی تمام چیزوں کے اندر اتنا تضاد ہے, اتنے کانفلکٹس ہیں اس کے اندر, اتنی باتوں کی بعض سے بات انہوں نے نکالی ہوئی ہے, میں نے یہ دیکھا, میں نے وہ کیا, میں نے اس طرح تھا. کوئی مناہل نام کبھی سامنے آ جاتا ہے, کبھی ایزا نام سامنے آ جاتا ہے, کبھی ایکس وائی زیڈ, جتنے بھی نام آ رہے ہیں ہم اپنی سسٹم میں سرچ کرتے ہیں ان ناموں کو, ان سے رابطہ کرتے ہیں اور الحمدللہ تمام گرلز جو ہیں وہ محفوظ ہیں. کالج کے ڈائریکٹر کا کہنا تھا کہ ہم خود بیشتر پولیس اسٹیشنز گئے مگر وہاں بھی کوئی کیس رپورٹ نہیں ہوا. ہم نے تمام طالبات کے گھروں میں کالز کی جو چھٹی پر تھیں. ان کا کہنا ہے کہ رابطہ کرنے پر معلوم ہوا کہ کسی طالبہ نے بیماری اور کسی نے شادی کے باعث چھٹی لی ہوئی تھی. پنجاب کالج کے ڈائریکٹر کا اپنے بیان میں مزید کہنا تھا کہ احتجاج کرنے والے طلبہ نے کیمرے کی ریکارڈنگ مانگی تھی لیکن وہ تمام ریکارڈنگ پولیس کے پاس موجود ہے. ناظرین, اس تمام صورتحال پر جاتے جاتے میں آپ سے چند سوالات. اگر یہ واقعہ من گھڑت کہانی ہے تو پھر پریس کانفرنس کس بچی کے ساتھ اور کیوں کی گئی؟ کالج کی سی سی ٹی وی فوٹیج کہاں ہے اور اس پر بار بار سوال کیوں اٹھایا جا رہا ہے؟ طلباء و طالبات سڑکوں پر کیسے نکلے اور ان پر لاٹھی چارج اور آنسو گیس شیلنگ کیوں کرائی گئی؟ کالجز کے اٹینڈنس پورٹلز کو کیوں غائب کیا گیا؟ ان تمام سوالوں کے ساتھ نایاب عباسی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.